الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کا تیسرا جمعہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا اور دو عشرے رمضان کے اب پورے ہونے والے ہیں. جیسا کہ پچھلے جمعہ میں بھی میں نے عرض کیا تھا، یہ رمضان کا مہینہ در حقیقت ایمان والوں کے لیے ایک تربیتی کورس ہے. یہ ایک سمجھنا چاہیے کہ ایک ٹریننگ کا ایک مرحلہ ہے جس سے اصحاب ایمان کو گزارا جاتا ہے. اور جیسا کہ قرآن کریم کی آیت میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ ہم نے روزے تم پر اس لیے فرض کیے ہیں تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. تمہیں بھوکا رکھنا مقصود نہیں، پیاسا رکھنا مقصود نہیں، بلکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا کرنا مقصود ہے. اور تقویٰ کے معنی یہ ہے کہ تمہارے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دھیان اس طرح رہے کہ جب وہ کسی کام کا حکم دے تو تم اس کو کرنے کے لیے فوراً تیار ہو جاؤ، جب کسی کام سے منع کرے تو اس سے تم اپنے آپ کو روک لو. یہ ہے تقویٰ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا دھیان، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ایک ایک عمل کا جواب دینے کی فکر، اس کا نام تقویٰ ہے. تو یہ تقویٰ پیدا کرنا مقصود ہے. تقویٰ روزے سے دیکھو اس طرح پیدا ہوتا ہے کہ روزے میں سمجھو کہ گرمی پڑ رہی ہے شدید، پیاس
سے بے چین ہے انسان، حلق میں کانٹے پڑے ہوئے ہیں، کمرے میں موجود ہے، تنہا ہے، کوئی دیکھ نہیں رہا، فریج میں پانی رکھا ہوا ہے، ٹھنڈا پانی رکھا ہوا ہے، اس سے پیاس بجھا سکتا ہے، لیکن پھر بھی کوئی مسلمان جس نے روزہ رکھا ہو وہ پانی پیے گا نہیں. کیوں نہیں پیے گا؟ کون ہے جو اسے روک رہا ہے؟ کوئی دیکھ رہا ہے کہ اس کو اندیشہ ہے کہ اگر میں نے پانی پی لیا تو کوئی مجھے یہاں پکڑ لے گا، پولیس پکڑ کے لے جائے گی، یا کوئی آدمی، کوئی اور آدمی مجھے کوئی سزا دے گا؟ کوئی خطرہ نہیں اس کو، دنیا میں کوئی خطرہ نہیں. پھر کیا چیز ہے جو اسے روک رہی ہے؟ یہ جو روکنے والی چیز ہے یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس کہ یا اللہ میں نے تو روزہ آپ کے لیے رکھا تھا، اگر میں اس کو توڑ دوں گا تو یہ آپ کے ساتھ میرے کیے ہوئے عہد کی خلاف ورزی ہوگی. کوئی اور دیکھ رہا ہو یا دیکھ رہا ہو، اللہ تعالیٰ آپ تو دیکھ رہے ہیں. اگر میں نے پانی پی لیا، روزہ توڑ دیا، تو میں گنہگار ہوں گا. اللہ تعالیٰ کے سامنے کیا جواب دوں گا کہ میں نے روزہ رکھا تھا اور توڑ دیا؟ یہی احساس تو ہے نا کہ انسان کو روزہ توڑنے سے روک رہا ہے. تو دیکھو تقوی ہو رہا ہے پیدا، اسی کا نام تقوی ہے، اسی کا نام تقوی ہے. تو قرآن یہ کہتا ہے کہ ہم تمہیں روزے اس لیے رکھوا رہے ہیں تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو. یہ تقوی پیدا ہو رہا ہے تمہارے اندر، اس تقوی کو ذرا آگے بڑھاؤ، اس تقوی کو ذرا سا اور آگے بڑھاؤ. ابھی تو روزہ رکھا تھا اور اس میں کھانے پینے سے پرہیز کیا تھا، اب حرام چیزوں سے جب باہر نکلو تو حرام سے پرہیز بھی. جس خدا کی خاطر تم نے کھانا چھوڑا، جس خدا کی خاطر تم نے پینا چھوڑا، جس خدا کی خاطر تم نے نفسانی خواہشات کو پورا کرنا چھوڑا، وہی خدا تو کیا رمضان میں ہے؟ بس رمضان کے بعد نہیں ہے، رمضان کے بعد بھی ہے کہ نہیں؟ جب رمضان کے بعد بھی ہے اور رمضان میں بھی ہے، رمضان کے بعد بھی ہے، تو پھر جس خدا کی خاطر تم نے حلال چیزیں چھوڑی تھی، کھانا حلال کا چھوڑ دیا، پینا حلال کا چھوڑ دیا، اپنی بیوی سے خواہشات پوری کرنا حلال تھا وہ چھوڑ دیا، تو اب اگر حرام چیزیں بھی نہیں چھوڑو گے اللہ کے لیے، یہ احساس تمہارے دل میں پیدا ہوگا. اس لیے پیدا کرنا مقصود ہے. تو ہر آدمی ذرا اپنا جائزہ لے کر دیکھے اور اپنے آپ کو ٹٹول کر دیکھے، اپنے غریبان میں منہ ڈال کر دیکھے کہ آیا اس رمضان کے ٹریننگ کورس سے گزرنے کے بعد، اس تربیتی نظام سے گزرنے کے بعد، کوئی تقوی کی شمع دل میں روشن ہو رہی ہے کہ نہیں؟ تقوی کی شمع کوئی دل میں روشن ہو رہی ہے کہ نہیں؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس جاگ رہا ہے کہ نہیں؟ وہ احساس جس کے بارے میں قرآن نے فرمایا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، کہ وہ شخص جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، من خاف مقام ربی، اپنے پروردگار کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا، ونہا النفس عن الہوا، اور اپنے نفس کو، اپنے آپ کو اس نے خواہشات کے پیچھے چلنے سے روکا، خواہشات کا غلام بننے سے روکا، خواہشات کا بندہ بننے سے روکا. خواہش تو انسان کی لے جاتی ہے، کہیں سے کہیں لے جاتی ہے انسان کو کھینچ کر. اگر انسان ہر وقت اپنے خواہشات کے پیچھے ہی چلتا رہے، خواہشات ہی کو اپنا معبود بنا لے، خواہشات ہی کو اپنا خدا بنا لے، جو دل میں آیا کر گزرا، جو دل میں آیا کر گزرا، یہ دیکھے بغیر کہ حلال ہے یا حرام، یہ دیکھے بغیر کہ اللہ کو ناراض کرنے والا ہے یا اللہ کو راضی کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر مجھے اس کا کیا جواب دینا، یہ دیکھے بغیر آدمی گزرتا جا رہا ہے، خواہشات میں بہتا جا رہا ہے، اللہ بچائے، تو وہ بڑا خطرناک معاملہ. حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سب سے
عاجز شخص وہ ہے. اب فرمایا الکیف من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. عقل مند تو وہ ہے جو اپنے نفس کو قابو میں کرے اور نفس کو قابو کر کے ما بعد الموت کے لیے اس کو تیار کرے, مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے تیار کرے. عقل مند تو وہ ہے. اور عاجز عاجز وہ ہے من اطبق نفسه هواها وتمنى على الله, کہ جس نے اپنے نفس کو خواہشات کے پیچھے لگا دیا, جو خواہش پیدا ہو رہی ہے اس کے اوپر عمل کر رہا ہے, جو دل میں آ رہا ہے کر گزر رہا ہے. تو فرمایا یہ تو کر رہا ہے وتمنا علی اللہ, اور اللہ پر تمنا ہے, آرزوئیں باندھنے بیٹھا ہے کہ اللہ میں میری مغفرت کر دے گا. لوگ سمجھتے ہیں گناہ کرتے رہے کہیں اور کہتے ہیں ان اللہ غفور رحیم, اللہ تعالیٰ بہت مغفرت کرنے والا ہے رحم کرنے والا ہے, کرتے رہو گناہ کرتے رہو مغفرت کرنے والا ہے رحمت کرنے والا ہے, اللہ بچائے. تمنا علی اللہ اس کو کہتے ہیں. حدیث میں فرمایا کہ یہ وہ ہے جو بند اپنے آپ کو بندہ تو بنا رکھا ہے خواہشات نفس کا اور آرزوئیں لگائے بیٹھا ہے اللہ کے ساتھ کہ اللہ میں معاف کر دیں. ارے ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ بڑے غفور الرحیم ہیں, بڑے معاف کرنے والے ہیں, بڑے بخشنے والے ہیں, لیکن بے فکر انسان کو نہیں, اس کو نہیں جو جس کو فکر ہی نہ ہو اپنے اللہ کے پاس جانے کی, جس کو یہ فکر ہی نہ ہو کہ ایک دن مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور اپنے ایک ایک اعمال کا جواب دینا ہے, اس کو نہیں. ہاں اس کو کہ جس کو فکر ہے, ڈر لگا ہوا ہے, خوف ہے, یا اللہ میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں گا تو کیا جواب دوں گا. کبھی بشری تقاضے سے انسان سے کبھی غلطی بھی ہو گئی, توبہ کر لی, استغفار کر لیا, اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے, لیکن بے فکری, غفلت, بے پرواہی, کچھ پتہ ہی نہیں کہ مرنے کے بعد کیا ہونے والا ہے اور کوئی فکر ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. فاما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. اسی صورت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو سرکشی کرے, سرکشی کرے, سرکشی کا معنی یہی ہے کہ نہیں میں نہیں مانتا, میں تو جو کر رہا ہوں وہ کرتا رہوں گا, طغى سرکشی کرے, وآثر الحياة الدنيا اور دنیا بھی زندگی کو ترجیح دے کہ بس دنیا ہی ہے میرے لیے, دنیا بہتر بنا لوں, جس سے بہتر بہتر, سب سے زیادہ پیسے زیادہ زیادہ اکٹھا کر لوں, مال دولت زیادہ اکٹھا کر لوں, لوگوں کے اندر شہرت زیادہ پیدا کر لوں, لوگوں بنگلہ اچھا بنا لوں, لذتیں زیادہ سے زیادہ حاصل کر لوں, بس اس فکر میں لگا ہوا ہے, مرنے کے بعد کی کوئی فکر نہیں. اللہ بچائے. طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى, اس کا ٹھکانا تو جہنم ہی ہے بھائی, قرآن کریم کہتا ہے. ہاں اما من خاف مقام ربه, جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا, ونہى النفس عن الهوى, اور خواہشات سے اپنے آپ کو روکا, فإن الجنة هي المأوى, تو پھر جنت اس کا ٹھکانا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ اس کو جو اس کے دل میں خوف پیدا ہو رہا ہے کہ میں کیسے جواب دوں گا, پھر اللہ تعالیٰ اس خوف سے کی برکت سے اس کو گناہوں سے بچائے گا, اور گناہوں سے بچائے گا تو پھر آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کرم کا معاملہ فرمائے گا, جنت عطا ہوگی. یہ ہے سارا فلسفہ ان روزوں کا, تقویٰ کی ٹریننگ دینا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ بھائی کس حد تک ہم یہ تقویٰ کے, میں نے عرض کیا تھا کہ رمضان اس طرح گزارنے کا تہیا کر لیں کہ کوئی گناہ نہیں ہوگا, نگاہ کا, نظر کا گناہ نہیں ہوگا, زبان کا گناہ نہیں ہوگا, کانوں کا نہیں ہوگا, اور ہاتھوں پاؤں کا نہیں ہوگا, گناہوں سے بچ کر. خدا کرے کہ ہم اس پر قائم رہے ہوں, اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. تو اس کا جائزہ لے کر دیکھیں کتنا. اب باقی ہے 12-13 دن, 12-11-12 دن باقی رمضان کے, اور آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے پرسوں سے, آخری عشرہ شروع ہو جائے گا. آخری عشرہ جو ہے یہ سارے رمضان کا عطر ہے, سارے رمضان کا نچوڑ,
اللہ تعالیٰ نے آخری عشرے میں رکھا ہے. اور اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب آخری عشرہ داخل ہوتا یعنی رمضان کے 20 تاریخ شروع ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں سے زیادہ اس کا اہتمام فرمایا کرتے سد بھی ذرا ہو وہ احیا لہ ہو کہ جب یہ عشرہ آ جاتا تو آپ سد بھی ذرا ہو اپنی کمر کس لیتے تھے. ذرا آپ سوچو کون کمر کس رہا ہے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے تھے. وہ حضور کہ عام دنوں میں بھی عام راتوں میں بھی حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ کھڑے کھڑے تہجد کی نماز میں کھڑے کھڑے پاؤں پر ورم آ جایا کرتا تھا عام دنوں میں. حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے پوچھا کہ رسول اللہ اتنی محنت کیوں اٹھاتے ہیں جبکہ اللہ تعالی نے آپ کو اول تو معصوم بنایا کوئی گناہ سرزد نہیں ہو سکتا اور اگر کوئی بھول چک ہو تو اللہ تعالیٰ نے خوب آگے پچھلی بھول چک سب کی معافی کا اعلان کر رکھا ہے آپ کے لیے پھر آپ کی اتنی محنت اٹھاتے. فرمایا افلا اکون عبدا شکورا کیا اللہ نے مجھے نعمت دی ہے تو کیا میں اپنے پروردگار کی کہا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ شکر گزاری کے لیے کرتا ہوں یہ سب کو. تو عام دنوں میں پاؤں پہ ورم آ رہا ہے. اب جب عام دنوں میں بھی اتنے لمبے کھڑے ہوتے ہیں قیام اللیل کے لیے اور رات کی تہجد کی نماز کے لیے تو عشر اخیرہ کے بارے میں فرمایا تھا عائشہ کہ وہ کمر کس لیتے تھے جس کو معنی عام دنوں کے سے زیادہ اس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت فرماتے تھے. وہ احیا لیلہ اور اپنی رات کو زندہ کرتے تھے. لفظی معنی یہ رات کو زندہ کرنے کے معنی ساری رات جاگتے تھے. احیا لیلہ وایقظ اہلہ اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے. عام دنوں میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ چونکہ تہجد کی نماز کوئی فرض نہیں واجب نہیں تو خود تو پابندی فرماتے تھے تہجد کی نماز کی لیکن اپنی اہلیہ روضہ مطہرہ کو اٹھانے کا اہتمام نہیں کرتے تھے. ان کا خود دل چاہا اٹھ گئی نہیں دل چاہا نہ اٹھے لیکن یعنی وہ ان کی مرضی پر تھا. اگرچہ وہ بھی پڑھا کرتی تھی تاجد لیکن حضرت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھانے کا اہتمام نہیں کرتے تھے. بلکہ روایت میں آتا ہے کہ جب آپ بستر سے اٹھتے تھے تہجد کی نماز کے لیے تو دھیرے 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 اٹھتے تھے تاکہ آنکھ نہ کھل جائے. جو اٹھنا نہیں چاہ رہا اس کی آنکھ نہ کھل جائے. دروازہ کھولتے تو دھیمے سے کھولتے تاکہ دروازے کی آواز سے سونے والے کی آنکھ نہ کھل جائے. یہ اہتمام فرماتے تھے. یہ نہ ہو کہ ہم تہجد پڑھ رہے ہیں تو بس ہم کو احسان کر دیا ہم نے اپنے سارے محلے والوں پر اور اس کی وجہ سے سب کو جگانا شروع کر دیا. اس کا کوئی جواز نہیں. تو عام دنوں میں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات کا اتنا خیال فرماتے تھے گھر والوں کا کہ ان کی نیند میں خلل نہ آئے. لیکن جب عشرہ اخیرہ آتا آخری عشرہ آتا تو فرمایا ایقظ اہلہ گھر والوں کو بھی جگاتے تھے کہ اٹھ جاؤ اب یہ آخری عشرہ ہے یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کا عشرہ ہے اس کو بیکار مت گواؤ. اٹھاتے تھے اتنا اہتمام فرماتے تھے. اس لیے کہ یہ آخری عشرہ جو ہے اس کے بارے میں حدیث فرمایا گیا عتقٌ من النیران یہ جہنم کی آگ سے آزادی کا پروانہ لے کر آتا ہے ایک مومن کے لیے. تو اس کو جتنا زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں استعمال کیا جا سکے. پھر اسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شب قدر رکھی ہے. قرآن میں فرمایا کہ ہم نے یہ قرآن نازل کیا تمہارے اوپر شب قدر میں لیلۃ القدر میں. پھر کیا فرماتے ہیں وما ادراک ما لیلۃ القدر تمہیں کیا بتا
ذلك القدر کیا چیز ہے يعني تم اندازہ نہیں لگا سکتے تم سوچ نہیں سکتے تمہارا تصور اس جگہ نہیں جا سکتا جہاں اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کا مقام رکھا ہے ما ادراک ما لیلۃ القدر تمہیں کیا پتا لیلۃ القدر کیا ہے اللہ اکبر کس سے خطاب ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کس سے فرما رہے ہیں تمہیں کیا پتا کس سے فرما رہے ہیں حضور اقدس نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تمہیں کیا پتا کہ لیلۃ القدر کیا ہے جب حضور کے بارے میں فرمانے تمہیں کیا پتا جس کا جو سارے اولین و آخرین کے علوم کے جامع ہیں ان کے بارے میں ان سے فرمایا آپ کو کیا پتا یعنی آپ بھی اس کی صحیح قدر منزلت اس کے صحیح درجے کا اندازہ نہیں کر سکتے ما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر لیلۃ القدر جو ہے وہ 1000 مہینے سے بہتر ہے 1000 مہینے کے برابر نہیں 1000 مہینے سے بہتر اور بہتر بھی قرآن کریم میں جو خیر کا لفظ استعمال ہوا ہے کہ تھوڑا بہت 19-20 کا فرق ہو تو وہاں خیر نہیں کہتے بڑا فرق ہو کہیں بہتر کہیں بہتر ہے 1000 مہینے سے یعنی اس ایک رات میں عبادت کر لینا اس ایک رات میں عبادت کر لینا 1000 مہینے میں 1000 مہینے تک عبادت کرنے سے بھی بہتر ہے زیادہ ثواب ملتا ہے زیادہ اجر حاصل ہوتا ہے البتہ اللہ تعالیٰ نے اس کو تھوڑا سا فرضہ رکھا ہے اس اتنی بڑی نعمت 1000 مہینے سے زیادہ دے دیتے آپ کو ایسے ہی مفت میں دے دیتے اسی طرح کہ تمہیں کچھ ہلدی لگے نہ پٹکڑی اس میں قدر حاصل ہو جائے تو اس لیے یہ کہا کہ نہیں متعین طور پر نہیں بتاتے تمہیں عشرہ اخیرہ ہے رمضان کا اس کی تاک راتوں میں سے کسی رات میں شب قدر ہو سکتا ہے 21 ہو سکتا ہے 23 ہو سکتا ہے 25 ہو 27 ہو 29 ہو کوئی بھی ان میں سے ہو سکتی پردہ رکھا لگا ارے اتنی بڑی نعمت ہے تو ویسے ہی بیٹھے بٹھائے حاصل ہو جائے تو تھوڑی سی محنت کرو کہ 10 راتیں نہ صحیح 5 راتیں اسی کی تلاش میں گزار دو اللہ تعالیٰ کے سامنے تو 5 راتیں گزارو گے یقیناً اس میں شب قدر بھی حاصل ہو جائے گی اور ویسے بزرگوں نے فرمایا کہ کبھی ایک رات میں ہوتی ہے کبھی دوسری میں ہوتی ہے کبھی 21 میں کبھی 27 میں کبھی 25 میں کبھی 27 میں کبھی 29 میں ان میں سے ہر ایک میں ہونے کا احتمال ہے لہذا ہر رات کو غنیمت سمجھ کر استعمال کرنا چاہیے اور بھائی غنیمت جیسا میں نے پہلے شب برات کے بارے میں بھی شاید عرض کیا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ یہ رات جو ہے یہ میلے ٹھیلوں میں گزر جائے دعوتوں میں گزر جائے جلسوں تقریروں میں گزر جائے یہ رات اس کام کے لیے نہیں ہے کہ اس میں کوئی میلہ جمایا جائے اس میں کوئی جلسہ اٹھایا جائے جلوس نکالا جائے اس میں دیگیں چڑھائی جائیں درخت خان بچھائے جائیں لوگوں کو دعوتیں دی جائیں اسی چکر میں ساری رات گزر جائے ارے یہ تو اس کام کے لیے ہے کہ بندہ ہو اس کا اللہ ہو بس تیسرا کوئی نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں حاضر ہو جتنا ہو سکے نفلیں پڑھو اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو اللہ تعالیٰ کے سامنے نفلیں پڑھو لمبی صورتیں پڑھو لمبے رکو لمبے سجدے کرو جتنی ہو سکے اور قرآن کریم کی تلاوت کرو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تیسرا کلمہ لا الہ الا اللہ انت وحدک لا شریک لک استغفرک واتوب الیک استغفار اور جو ہے چوتھا کلمہ اور درود شریف یہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی پڑھتے رہو اور سب سے بڑی بات یہ کہ خوب دعا کرو اللہ کا خوب دعائیں کرو یہ مانگنے کی رات ہے اور یہ وہ کریم ایسا کریم ہے کہ جو مانگے مانگنے پر ایک مستقل عبادت کا ثواب ہے یا اللہ مجھے اپنی رحمت سے رزق دے دے اپنے رزق کھانا مانگ رہا ہے آدمی اس پر بھی ثواب یا اللہ میرا قرضہ ادا کروا دے یہ کہہ رہا ہے اپنی ذاتی ضرورت اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کر رہا ہے اس پر بھی ثواب اپنی دنیاوی ضروریات مانگنے پر بھی ثواب وہ مستقل عبادت میں لکھا جاتا ہے جو چیز آپ مانگ رہے ہو
انشاءاللہ وہ بھی ملے گی اگر آپ کے حق میں بہتر ہوگی. اگر آپ کے حق میں بہتر نہ ہوئی اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز دے دیں گے. لیکن ثواب کہیں نہیں گیا, 100% یقین کے ساتھ ثواب ملے گا ہر دعا کے اوپر. خوب دعا کرو اپنی ذات کے لیے بھی, اپنے گھر والوں کے لیے بھی, اپنے خاندان کے لیے بھی, اپنے اعزاز احباب کے لیے بھی, اپنے ملک کے لیے. جس بلا جن مختلف بلاؤں میں اور فتنوں میں ہمارا ملک گھرا ہوا ہے چاروں طرف سے, اندرونی بیرونی خطرات کا نشانہ بنا ہوا ہے, مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ سے, یا اللہ اپنے رحمت سے اس کو نکال دیجئے, اس ان خطرات سے عافیت کے ساتھ نکال دیجئے, اور دشمنوں کے شر سے ہماری حفاظت فرمائیے, ہمارے ملک کو ترقی اور استحکام عطا فرمائیے, عافیت دارین عطا فرمائیے, بد امنی اور بے چینی اور مہنگائی اور قحط ان چیزوں سے اے اللہ اپنی رحمت سے نجات دو. یہ مانگو اللہ تعالیٰ سے جتنا ہو سکے مانگو ان راتوں میں. اور پھر بھائی پورے عالم اسلام کے, سارے عالم اسلام پر ایک وقت پڑا ہوا ہے اور دشمنوں نے ایک نشانہ بنایا ہوا ہے پورے عالم اسلام کو, اس کے لیے بھی دعا مانگے. اس طرح یہ راتیں گزارنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت سے ہم سب کو ان اوقات رمضان سے صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے, ان کے صحیح قدر پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ اس رمضان جب رخصت ہو تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی گردنوں کو جہنم سے اللہ تعالیٰ آزاد کر چکا ہو. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.